सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। डॉक्टर साहब, आज की इस वीडियो में हमारे नाज़रीन को पेट के कीड़ों के इलाज के बारे में बताएं। पेट के कीड़ों के इलाज जो हैं, पहले तो ये है कि हमारे एलोपैथिक मेडिसिन में बहुत मशहूर दवाइयाँ हैं। एल्बेंडाजोल है, मेबेंडाजोल है, पेरेंटिल है, कई मशहूर दवाइयाँ जिनको कि आजकल ओटीसी शुमार किया जाता है, जैसे जेंटल है, वोमक्स है, कैट्रेक्स है। फिर जो कद्दू दाने हैं, इनके लिए जो है नेक्लोसामाइड दवाई है, जैसे कि मीसान कहते हैं। तो ये मीसान जो है नेक्लोसामाइड है। तो कद्दू दाने हों या जो भी हों, पहले तो ये कि तमाम दवाइयाँ जो हैं आप चाहे किसी भी किस्म के कीड़ों में दे दें, काम ज़रूर कर जाती हैं, ठीक है कि नहीं। तो जेंटल की 2 गोलियाँ होती हैं। अमूमन जिनको इन्फेक्शन हो उनको 2 गोली एक दिन और 2 गोली दूसरे दिन खाने से 2 घंटे पहले दे दें। अगर तो कैटरस है तो वो भी इसी तरह से किसी भी खाने से 2 घंटे पहले या 2 घंटे बाद दे दीजिए। जेंटल हो गई, पेरेंटल हो गया, फिर ये जो है कैटरस हो गया, और अल्बेंडाजोल और मेबेंडाजोल की गोलियां जो है ये हम 3 दिन के लिए देते हैं, सुबह शाम के हिसाब से, ठीक है नहीं। इनकी सॉलिड गोली भी मिलती है 500 मिलीग्राम की, वो भी हमें, वैसे तो लिखा ये होता है कि ये एक गोली काफ़ी है, यकीनन बच्चों में एक गोली काफ़ी है या एक ही सिरप काफ़ी है, लेकिन जिनके पखाने के कीड़े नज़र आ जाएं, चेक हो जाएं, डायग्नोज हो जाएं, उन्हें 2 खुराकें देनी चाहिए, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, सिरप फॉर्म में हो या जो है वो क्या कहते हैं टैबलेट्स फॉर्म में हो। तो अब आ गए कद्दू दाने, चूँकि मुश्किल से निकलते हैं, बड़ा ख़राब मरद है, बड़ा मूदी मरद है, और टीनिया सजिनेटा, टीनिया सोलम जो है ये गाय के पखाने से भी लगता है, कुत्ते के पखाने से भी लगता है, और जिन मुल्कों में सूअर पाला जाता है उनके पखाने में भी होता है। पहले तो ये कि वो जानवर को लगेगा, जानवर को जानवर से लगेगा या जानवर को उसकी खुराक से लगेगा, या बहुत से मुख्तलिफ जानवर जब इकट्ठे रहते हैं तो वो घास फूस के ज़रिए भी जो पेशाब पखाने की लीद में शामिल हो जाए तो ज़रा सा कंटेमिनेट हो, या उसी से उधर पानी पड़ा हुआ उनका, उसमें वो जरासीम, थोड़ा सा गोबर चला गया तो उन्होंने वो पानी पी लिया तो वो जरासीम उनके पेट में चला गया, तो इस तरह तो उनके पेट में जाएगा। तो जानवर जो आप पालते हो या जिस तरीके से इंसान तक है, तो ये तो पहुंचता है। इलाज में यही है कि पहले तो जितने लोग भी जानवर पालते हैं, कुकिंग करते हैं, इनको खुद अपने आप को जो है दवाई देनी चाहिए। तो कद्दूदानों का इलाज जो है वो नेक्लोसामाइड से होता है, और इस कोर्स को हर हफ्ते जो है 3 दफ़ा देना पड़ता है, और इसकी गोलियों को चबाना पड़ता है। बच्चों के लिए 2 गोली सुबह 2 शाम, बड़ों के लिए 4 गोलियाँ इकट्ठी, या 2 गोली सुबह 2, दोपहर 2, शाम, या 3 गोलियाँ सुबह 3 शाम, इसको चबा के जो है निकल लेना चाहिए। फिर 1 हफ्ते बाद ये कोर्स दोबारा करवाइए, और क्योंकि ये मुश्किल से निकलता है पेट से, इसलिए ऐसे मरीज़ों को फॉलो अप में रखें, उनको साफ़ रहने की तलकीन करें। अब आ जाते हैं देसी इलाज की तरफ। तो देखिए, कुदरत ने हमें इतनी चीज़ें दी हैं देसी इलाज में कि जो लोग अदरक इस्तेमाल करते हैं, लहसुन इस्तेमाल करते हैं, हल्दी इस्तेमाल करते हैं, इनके पेट में कीड़ों की जो है ऑटोमेटिकली कीड़े जो हैं वो मरना शुरू हो जाते हैं। फिर हमारे देसी इलाज में हड़ीड़ है, हड़ीड़ा या हड़ीड़ जैसे कहते हैं, इसका पाउडर भी जो है लोग बना लेते हैं, पाउडर को जो है वो महफूज कर लेते हैं, और 2 चुटकी 3 चुटकी पाउडर जो है वो मुंह में जो है सुबह सवेरे या रात को खाने से पहले या खाने के बाद जो है मुंह में डाला जाता है। कुछ लोग अनार के जो होते हैं छिलके, उनको खुश करके उसको भी सफ़ूफ बना लेते हैं, उसको भी इस्तेमाल करते हैं। फिर ये जितने भी हमारे गरम मसाले में जितनी भी चीज़ें हैं, अगर वो आप उसको जो है पीते हैं उसके पानी को, वो भी पेट के कीड़ों को मारता है। शहद भी जो है पेट के कीड़ों को मारता है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, या खीरा, आप सैलड जो लेते हैं, सैलड ही की वजह से हमें कीड़े होते हैं, लेकिन सैलड ही में एक खीरा एक ऐसी चीज़ है कि जिसे हम खाएं। इस तरह अमरूद जो है पेट के कीड़ों को मारता है। फलों में सरताज फल जो कि पेट के कीड़े मारता है वो आड़ू है, ठीक है कि नहीं। अब आड़ू जो है, पीच जो है, दैट इज़ वंडरफुल रेमेडी फॉर द स्टमक जो है, इंटेस्टाइन्स। तो ये कुछ देसी चीज़ें हैं। अजवाइन का पानी जो है कीड़े मारता है। तो अदरक का पानी, हल्दी का पानी, लहसुन का पानी, हरीड़ का पाउडर, इसी तरह दालचीनी का पाउडर भी, और अजवाइन का पानी भी, केवल कलवंजी भी, ये सारे जो हैं पेट के कीड़ों को मारते हैं। अब जब आप याद रखिए ख़वातीन और हज़रात, जब पेट के कीड़ों की कोई दवाई दें
تو 1 گھنٹے کے بعد آپ ضرور یا تو 2 چمچ 3 چمچ دودھ کے ساتھ آلیو آئل کا دیں یا کوئی قبض کشا دوائی بھی لیں تاکہ پیٹ کے اندر مرے ہوئے جو کیڑے ہوں وہ آسانی سے جلاب کے ذریعے نکل جائیں۔ اس طرح خواتین و حضرات خالص ناریل کا تیل یا تو جو آپ کے سامنے نکلا ہو یا مستند طریقے سے وہ جو ہے پیور جو ہے ناریل کا تیل ہو، روزانہ 2 چمچ نیم گرم پانی سے پینے سے 3 دن اگر پیا جائے تو پیٹ کے بہت سارے کیڑوں کو جو ہے نکال لیتا ہے۔ تو قدرت ہمارا جو ہے مدد کر رہی ہے۔ ایک حصہ اس کا افزان صحت کا ہے، صفائی کا ہے، ناخنوں کی صفائی کا ہے۔ دوسرا جو ہے بیٹر کوکنگ، یعنی صاف برتنوں میں صاف کوکنگ جتنے درجہ حرارت تک کرنی ہے وہ ہے۔ تیسرا ہے ہماری ایلوپیتھک کی دوائیاں، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں جو ہے دیسی یہ جو طریقے ہیں گھریلو جو ہیں یہ بہت مستند ہیں، اور یہ آپ کو آپ کے پیٹ کے کیڑوں کو مارتے ہیں، ان کے انڈوں کو مارتے ہیں، اور ان کا فضلہ جو ہے خارج ہونے میں آسانی ہوتی ہے۔ کوشش کریں کہ جا بجا پخانے نہ کریں۔ کھیتوں میں بھی جو ہے جائیں تو وہاں ایک بہت بڑا سوراخ کر کے، جیسے پٹ ہول کہتے ہیں، یہ جو ہے 12-16 فٹ جو ہے لیٹرین ہوتی ہے جو کہ گہری ہوتی ہے۔ اس کے اوپر جو ہے باقاعدہ جو ہے ایک کموڈ سا بنا دیا جاتا ہے، لوگ اس کے اوپر پخانا کرتے ہیں، اور ہر دوسرے تیسرے روز اس کے اندر جو ہے چونا پھینکا جاتا ہے۔ اس کو بھرنے میں کافی ٹائم لگتا ہے، جتنا پخانا ہوتا ہے وہ وہاں سکڑ جاتا ہے، کم پڑ جاتا ہے، سکڑنے کے بعد اس میں جگہ پیدا ہو جاتی ہے تو وہ بار بار کرتے ہیں۔ کچھ لوگ چونکہ اس میں گیس پیدا ہوتی ہے تو اس کو ہم بایو گیس کہتے ہیں، یقین کیجئے اس سے گھر کا چولہا جلاتے ہیں۔ یہ جو مختلف جو ملک ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں نا ڈیولپڈ کنٹریز، یہ وہاں بھی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں سارا کچھ تو لنڈن کے شہروں میں نہیں ہے نا، لنڈن میں دیہات ہیں، کینیڈا میں دیہات ہیں، یورپ میں دیہات ہیں، اور ان کی دیہاتی زندگی بہت عظیم اور بہت صاف ستھری ہے۔ وہاں ڈاکٹر بھی ہیں، وہاں ادویات بھی ہیں، وہاں صفائی بھی ہے، وہاں ستھرائی بھی ہے۔ وہ لوگ ہم سے زیادہ کلین ہیں، وہ ہم سے زیادہ جو ان چیزوں کا خیال کرتے ہیں۔ تو وہ لوگ آرگینک جو ہے کھاد بناتے ہیں۔ آج کل آرگینک کھاد جو ہے بہت مشہور ہو رہی ہے۔ ایسی لیٹرین جو انہوں نے بنائی ہوتی ہے، پھر اس کی جو ہے اس میں سے جو گیس نکلتی ہے اس کو جو ہے وہ سلنڈروں میں استعمال کرتے ہیں، جس کے لیے تو پراپر جو ہے وہ بنایا جاتا ہے۔ ایک چھوٹا سا سمجھ لیں ایک منی سا کارخانہ بنا دیا جاتا ہے، اور وہ اس گاؤں میں جو ہے 20-30 جتنے گھر ہوتے ہیں ان گھروں کو لنک کر دیتا ہے، اور وہ جو ہے وہاں ان کو رات کو ان کا جو ہے وہ گیس کا بلب بھی جلتا ہے، اور وہ جو ہے اس کے اوپر پکاتے بھی۔ تو صورتحال یہ ہے کہ آپ اس کو دیکھیے کہ ہمیں اس موضوع پہ اس لیے بھی بات لمبی کرنی پڑ رہی ہے کہ بہت سی عمومی بیماریاں جن کے ٹیسٹ نہیں ہوتے، جو ٹیسٹوں میں نیگیٹو ہوتے ہیں، بچہ کمزور ہوتا ہے، خاتون کمزور ہوتی ہے۔ سب سے زیادہ خطرناک چیز تو یہ ہے کہ کسی پریگننٹ عورت کو اگر پیٹ میں کیڑے ہیں تو بہت مشکل ہو جاتا ہے دوائی دینا۔ ہم سلیکٹ کرتے ہوئے ڈاکٹر ڈرتے ہیں کہ ہم انہیں کون سی دوائی دیں۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ اگر پریگننسی پلان کی ہوئی ہے اور آپ ایک پریگننسی پلان کر رہی ہیں تو اس میں اپنی ڈاکٹر کو بتائیں، اور پریگننٹ ہونے سے پہلے کم از کم 2 گولیاں جو ہیں یا 3 گولیاں جو بھی اکارڈنگ ٹو دی ڈوز اینڈ اویلیبل میڈیسن جو ہے اس کی آپ کھائیے، تاکہ آپ جب پریگننٹ ہوں تو کم از کم ان دوائیوں کا اثر جو ہے 2-3 مہینے تک رہتا ہے۔ باقی رہی بات صفائی ہے، کھانے پینے کی چیزوں کو ڈھانپ کے رکھیں، انگلیاں صاف رکھیں، ہاتھ صاف رکھیں، باتھ روم سے جب نکلتے ہیں اس کو جو ہے ڈیٹول سوپ سے یا کسی اور ڈٹرجنٹ سے اچھے سوپ سے اچھی طرح واش کر لیجئے۔ ان کا جن لوگوں کو پخانے میں کیڑے ہوں برائے مہربانی بالخصوص بچوں کو، ان کے بچے جب کسی بسترے پہ ہیں اور انہیں پن وام ہے تو دوسرا بچہ جو وہاں لیٹے گا تو اس کو پن وام، اس کو بھی چمونے لڑنا شروع ہو جائیں گے۔ بڑے بڑے لوگوں کو یہ ہو جاتا ہے۔ پخانے کی جگہ کو اگر دیکھا جائے تو چمونے وہاں تیرتے ہوئے ریگلنگ موومنٹ کے ساتھ نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ اس کا بڑا آسان ٹیسٹ ہے، جو ہمارا سرجیکل ٹیپ جو ہوتا ہے یا جو آج کل پیپر ٹیپ آتا ہے، یہ ایک چوڑا سا ہو، 1.5 انچ کا ٹکڑا لے لیں، 1.5 انچ کا، اور اس کو گیلی جگہ پہ نہیں، پخانے کے سوراخ اور اس کے ارد گرد جو ہے چپکا دیجئے، اور اس کو پھر لیبارٹری میں جائیے اور اس ٹیپ کو ادھر ہی اتاریے، اور ادھر جو ہے یا کسی میڈیکل کالج میں جائیے یا جہاں لیبارٹری میں بہت سارا کام ہو رہا ہوتا ہے، آپ وہاں جا کے کہیں میں پخانے کا ٹیپ لایا ہوں، وہ آپ اسے ایک باٹل لیجئے اور اس ٹیپ کو اتار کے باٹل میں رکھ کے فوراً انہیں دیں اور اپنی نظر کے سامنے چیک کروا لیں۔ بہت سارے کیڑے جو ہیں جو کہ پخانے کی جگہ پہ چھپے ہوتے ہیں، یا پخانے کی نہیں تو پیشاب کی، عورتوں کے پیشاب کی جگہ میں چلے جاتے ہیں اور بہت تکلیف دیتے ہیں اور لکوریا کاز کرتے ہیں۔ تو آپ اگر وہ ٹیپ چپکا دیں
اور 1 گھنٹے کے بعد اس کو لیبارٹری میں جا کے اتاریں اور لیبارٹری والوں سے کہیں تو فوراً جو ہے آپ ٹیپ ٹیسٹ اسے کہتے ہیں، ٹیپ ٹیسٹ ڈائریکٹ آبزرویشن، کیڑے رینگتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، اگر کیڑے رینگتے ہوئے نہیں ہیں تو اووا انڈے جو ہیں وہ سارے آپ کو نظر آ جائیں گے۔